नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे ये सूरत इस दुनिया की हर चीज से ज्यादा महबूब और प्यारी है। जो शख्स ये सूरत फजर की नमाज के बाद सिर्फ 3 बार पढ़ने का अपना मामूल बना लेता है, उसकी नस्लें दुनिया पर हुक्मरानी करती हैं और उसका रिस्क नस्ल दर नस्ल बढ़ता ही चला जाता है। वो बाबरकत सूरत ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आखिरी अलहामी किताब कुरान मजीद है। इस किताब की कुव्वत और ताकत के इल्मी सरचश्मे लातादाद और बेशुमार हैं। हमारे एक दोस्त अदीब और मुहक्किक हैं और मुख्तलिफ इल्मी मौज़ूआत पर तहकीक करते रहते हैं। एक मुलाकात पर उन्होंने मुझे बताया कि मैंने चैट जीपीटी से पूछा, क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कुरान का मतबादल लिख सकती है? जवाब मिला, ये मेरी हिम्मत और कुव्वत से बाहर है। दूसरा सवाल था, तुम्हारे पास गुज़िश्ता 1400 सालों के कुरान के इल्म का डाटा मौजूद है, लातादाद तफासीर हैं, अहादीस की किताबें हैं, लाखों उलमा की तहरीर करदा लाखों किताबें हैं जो कुरान मजीद और इस्लाम के बारे में हैं। तो क्या इस डाटा की मदद से कुरान की सूरतों के मिसल कोई सूरत लिखी जा सकती है? जवाब मिला, कुरान की अरबी जुबान इंतहाई वसी है, कुरान का अंदाज इंतहाई गहरा है, इसको अपनाना नामुमकिन है। इसकी एक बड़ी कुव्वत मुस्तकबिल की पेश गोई है, जैसा कि मौत के बाद एक जिंदगी है। इस जिंदगी की तफसीलात हैं। मस्नूई जहानत मौत के बाद जिंदगी की बात करे तो इसका एक नया खाका और तफसीलात क्या पेश कर सकती है? ये एक पेचीदा मौजू है और मेरी ताकत से कहीं बढ़कर है। इसके बाद जो अगला सवाल था कि जो बाकी मजहबी किताबें हैं, क्या उन जैसी किताब लिखने से भी कासिर हो? जवाब मिला, नहीं, इस मामले में बेबसी नहीं है, इन पर लिखा जा सकता है। शायद इसकी वजह यह हो सकती है कि इन किताबों में इंसानी तहरीफ हो चुकी है। हजरत ज़ैद बिन असलम अपने वालिद असलम से रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को एक सफर में जा रहे थे और हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु भी आपके साथ थे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ पूछा, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कोई जवाब नहीं दिया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर पूछा, आपने फिर भी कोई जवाब नहीं दिया। तीसरी मर्तबा फिर पूछा, फिर भी कोई जवाब नहीं दिया। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने आप को कहा कि तेरी माँ तुझ पर रोए। तूने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 मर्तबा आजिजी से सवाल किया और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मर्तबा भी जवाब नहीं दिया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान किया कि फिर मैंने अपनी ऊंटनी को तेजी से दौड़ाया और लोगों से आगे हो गया। मुझे खौफ था कि कहीं मेरी इस हरकत पर मेरे बारे में कोई आयत नाजिल ना हो जाए। अभी थोड़ा ही वक्त गुजरा था कि मैंने एक पुकारने वाले को सुना जो पुकार रहा था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैंने सोचा मुझे तो खौफ था ही कि मेरे बारे में कुछ वही नाजिल होगी। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान किया, चुनाचे मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और मैंने आपको सलाम किया। सलाम के जवाब के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए उमर, आज रात मुझ पर ऐसी सूरत नाजिल हुई है जो मुझे उन सब चीजों से ज्यादा पसंद है जिन पर सूरज निकलता है। फिर आपने सूरा इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना की तिलावत फरमाई। बारिवायत सही बुखारी शरह फतहुल बारी। प्यारे नाजरीन, यकीनन सूरह फतह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया की हर चीज से ज्यादा महबूब थी। इस सूरा की पहली आयत में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजीम बशारत दी गई है। ऐसी बशारत जो बाज रिवायात के मुताबिक पैगंबर के नजदीक तमाम दुनिया से ज्यादा महबूब थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, हमने आपको आशकार और नुमाया फतह दी। इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना, ऐसी नुमाया कामयाबी जिसके आसार इस्लाम की पेशरफ और मुसलमानों की जिंदगी में मुख्तसर से अरसे में जाहिर हो गए और तवील मुद्दत तक जाहिर होते रहेंगे।
ایسی فتح جو طویل تاریخ اسلام میں مثال بے نظیر تھی۔ اکثر مفسرین اس کو اس عظیم کامیابی کی طرف اشارہ سمجھتے ہیں جو صلح حدیبیہ سے مسلمانوں کو نصیب ہوئی۔ ایک جماعت نے اسے فتح مکہ کے مسئلہ کی طرف بھی اشارہ سمجھا ہے اور بعض دوسروں نے اس سے فتح خیبر مراد لی ہے، اور بعض نے قدرت منطق، دلائل کی برتری اور آشکار معجزات کے طریقہ سے تمام دشمنوں پر اسلام کی کامیابی سمجھا ہے، جبکہ بعض اس کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اسرار علوم کے کھلنے کی طرف اشارہ سمجھتے ہیں۔ حالات کی پریشانی سے انسان کا ایمان بھی ڈولنے لگتا ہے۔ وہ جس بات میں اپنی ناکامی دیکھ رہا ہوتا ہے، اللہ کے ہاں اس کی حکمت کوئی اور ہو سکتی ہے، اس لیے انسان کو اپنے ہر عمل میں اللہ سے نصرت مانگنی چاہیے تاکہ دنیا اس کے لیے سہل ہو اور ایمان کی دولت نصیب ہو۔ حالات کی تنگی اور مختلف طرح کے مقدمات اور مالی مسائل میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم سب کتنے نا امید ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگ اگر سورہ فتح کی تلاوت کیا کریں تو یقینی طور پر ان کے ہر جائز عمل میں اللہ کی رضا اور فتح شامل ہوگی۔ پیارے ناظرین، جن کے بچوں کی شادیاں رک جائیں، کاروبار ٹھپ ہو جائیں، امتحان میں جیت کا امکان کم ہو، مشکل سفر پر نکلنا ہو، کسی سے قرض واپس لینا ہو، کوئی سرکاری کام پھنس جائے، گویا کسی بھی مشکل میں سورہ فتح کی تلاوت کرنے والے پریشان نہیں ہوتے۔ پیارے ناظرین، اس ویڈیو میں سورہ فتح کا ایک شاندار وظیفہ پیش کر رہا ہوں، لیکن اس وظیفے کو کرنے سے آپ کے 4 فائدے ہوں گے۔ ایسا مجرب اور زبردست وظیفہ ہے کہ اس کو کرنے سے انشاءاللہ آپ کے 4 مسئلے حل ہو جائیں گے۔ جن بہنوں اور بھائیوں کی شادیاں نہیں ہو پا رہی، رکاوٹ ہے یا بندش ہے، تو وہ یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ العزیز بہت جلد ان کی شادی کے اسباب پیدا ہو جائیں گے اور ان کی شادی میں جتنی بھی بندش یا رکاوٹ ہوگی وہ اللہ کے حکم سے دور ہو جائے گی۔ دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جو کوئی اپنے کاروبار کی تنگی یا بندش کی وجہ سے پریشان ہے، یعنی جو بھائی کاروبار کر رہا تھا اور کسی وجہ سے اس کا کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے، تو یقین اور ایمان کے ساتھ سورہ فتح کا یہ وظیفہ کرنے سے انشاءاللہ اس کا کاروبار پہلے کی طرح بلکہ اس سے بھی بہتر طور پر عروج حاصل کر لے گا۔ تیسرا فائدہ یہ ہے کہ تعلیم ہونے کے باوجود اور ہنر ہونے کے باوجود بھی آپ کو اچھی ملازمت نہیں مل رہی تو بھی یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ بہترین ملازمت کا حصول جلد ممکن ہو جائے گا۔ جبکہ چوتھا فائدہ یہ ہے کہ ایسے بچے جو تعلیم تو حاصل کر رہے ہیں اور محنت بھی خوب کر رہے ہیں لیکن ان کو کامیابی حاصل نہیں ہو رہی، تو وہ بھی یہ وظیفہ کریں تو انشاءاللہ اس بار بہت اچھے نمبروں سے کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر کسی کا عدالت میں کوئی کیس چل رہا ہے اور مسئلہ حل نہیں ہو رہا تو وہ بھی یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ بہت جلد ان کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ الغرض شادی، مقدمات اور امتحانات کی مشکلات سے نکلنے کا مجرب ترین وظیفہ ہے۔ پیارے دوستو، بزرگوں، عاملین حضرات، مشکلات سے نکلنے کے لیے سورہ فتح روزانہ 7 بار پڑھنے کی ہدایت فرماتے ہیں۔ اس کا ایک چھوٹا وظیفہ بھی ہے جو یاد رکھ لیا جائے اور اسے ہر نماز کے بعد 121 بار پڑھا جائے تو اس کے فوائد حاصل ہوں گے۔ یہ آیت مبارکہ انا فتحنا لک فتحا مبینہ کو ہر نماز کے بعد 121 مرتبہ پڑھیں اور یہ عمل کم سے کم 7 دن تک لگاتار کریں۔ انشاءاللہ جس مقصد کے لیے بھی یہ عمل کریں گے آپ کا وہ مقصد 7 دن میں حل ہو جائے گا یا پھر اس کے حل کے لیے اسباب بننا شروع ہو جائیں گے۔ نہایت ہی آسان لیکن مجرب عمل ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا وظیفہ یہ ہے کہ یہی آیت انا فتحنا لک فتحا مبینہ ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد اس میں باری تعالی یا فتاح 300 بار پڑھ لیا جائے تو کام یعنی کاروبار میں مزید بہتری اور ترقی آ جاتی ہے۔ پیارے ناظرین، اگر آپ روزانہ سورہ فتح کو ایک بار پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سورہ کی برکت سے آپ جس کام کے لیے بھی جائیں گے اس میں فتح و نصرت عطا فرماتا ہے۔ اگر کوئی شخص کسی بڑی پریشانی میں مبتلا ہے اور اس کو اس پریشانی سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا
तो वो किसी भी नमाज के बाद बावुजू हालत में 11 मरतबा सूरह फतह को पढ़ता है और इसके बाद अल्लाह से इस परेशानी से निकलने की दुआ करे तो अल्लाह तबारक व तआला उसको उस परेशानी से निकाल देगा। आइए अब कुछ ऐसे खास तरीकों के बारे में जानते हैं कि जिन पर अमल करके आप बहुत से फायदे हासिल कर सकते हैं। यही नहीं बल्कि आपको रोजाना का एक ऐसा वजीफा भी बताऊंगा कि जिसकी बदौलत इंसान की नस्लें तरक्की कर जाती हैं, नस्ल दर नस्ल फतह और नुसरत और कामयाबी इंसान का मुकद्दर बन जाती है। वजीफे का मुकम्मल तरीका भी बताऊंगा, लेकिन आपसे गुजारिश है कि आज की ये वीडियो निहायत रूह अफजा और मालूमात से भरपूर है, इसे आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर आप सूरह फतह के जरिए कोई अमल करना चाहते हैं तो जान लीजिए कि ये अमल आपको हरगिज कोई खलल और कोई खराबी नहीं पहुंचाएगा, बल्कि इसके जरिए से आपको फायदा ही फायदा हासिल होगा। अगर आप पर कोई दुश्मन मुसल्लत हो चुका है या कोई ऐसा बंदा है जो आपको नुकसान पहुंचाने का इरादा रखता है और आपको खतरा है कि कोई शख्स आपकी जिंदगी के किसी भी मरहले में कोई नुकसान पहुंचा सकता है, या आप कोई काम करने लगते हैं तो वो इसमें कोई खामी निकाल देता है, या आपका कोई दुश्मन है और मामला आपकी जान पर पहुंच चुका है, या फिर कोई काम करना चाहते हैं लेकिन उस काम में कोई ना कोई रुकावट आ जाती है, तो आप सूरह फतह का एक छोटा सा अमल कर सकते हैं। और अमल का तरीका यह है कि 21 दिन तक आपको ये अमल करना है और एक वक्त मुकर्रर करके अमल करना होगा। यानी जिस वक्त पहले दिन ये अमल शुरू करेंगे उसी वक्त हर रोज इस अमल को करना है। बावुजू हालत में और जाए नमाज पर बैठकर ये अमल करना है और इस अमल के दौरान किसी किस्म की कोई रुकावट या खलल नहीं होना चाहिए। पुरसुकून तरीके से बावुजू जाए नमाज पर बैठकर सबसे पहले 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, जो भी आपको अच्छी तरह से आता हो। इसके बाद 11 मरतबा सूरह फतह की तिलावत करें और फिर से 11 मरतबा वही दुरूद शरीफ पढ़ें। ये अमल तो 21 दिन का है, लेकिन 21 दिन से पहले पहले इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपका दुश्मन आपका पीछा छोड़ देगा। या तो वो कहीं दूर चला जाएगा या फिर वो इतना कमजोर हो जाएगा कि आपकी दुश्मनी के काबिल ना रहेगा और आपका पीछा हमेशा के लिए छोड़ देगा। प्यारे दोस्तों, कारोबार की तरक्की और बरकत के लिए अगर आप घर में इस तरह से कुरान ख्वानी कराएं कि कुछ लोग मिलकर यानी इकट्ठे बावजू हालत में बैठकर सूरह फतह को 101 मरतबा पढ़ें और फिर कारोबार की खैर बरकत के लिए दुआ करने के बाद कोई मीठी या नमकीन चीज बच्चों में तकसीम कर दें, तो इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से कारोबार में खूब तरक्की और उरूज हासिल होगा। अगर कोई ताजिर या दुकानदार हर हफ्ते ये अमल कर सके तो निहायत ही बेहतर अमल है और वो अपनी आंखों से अपने कारोबार में दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की देखेगा। प्यारे दोस्तों, बीमारियों के लिए भी आप सूरह फतह का अमल कर सकते हैं और इस मकसद के लिए आप बावजू हालत में जाए नमाज पर बैठकर 1 गिलास पानी अपने पास रख लें, फिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ और इसके बाद सिर्फ 1 मरतबा सूरह फतह पढ़कर फिर से 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर पानी पर दम करके 3 बार सूरह फातिहा शरीफ यानी अलहम्द शरीफ पढ़ें और फिर से पानी पर दम कर लें और इसके बाद जो भी आपके घर में बीमार हो उसे 3 सांसों में वो पानी पिला दें। और अगर आप खुद अपने लिए ये अमल कर रहे हैं तो खुद वो पानी 3 सांसों में पी लें, तो इंशाअल्लाह सूरह फातिहा और सूरह फतह की बरकत से हर तरह की बीमारी से शिफा हासिल हो जाएगी। याद रहे कि ये अमल जारी रखें जब तक मुकम्मल सेहत याबी हासिल ना हो जाए। नाज़रीन किराम, सूरह फतह एक जादू असर और बेहतरीन सूरह मुबारिका है। इसके बताए गए अमलियात मुजर्रब और बेजरर है। नाज़रीन मोहतरम, सूरह फतह की बरक़ात बेशुमार है। आज की वीडियो में आपको सूरह फतह का एक शानदार आली शान और मुजर्रब वजीफा भी बताएंगे जिसके जरिए से आपकी जिंदगी बदल जाएगी। सूरह फतह के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सूरह मुबारका मुझे इस दुनिया की हर उस चीज से ज्यादा महबूब है जिस पर सूरज की किरणें पड़ी हैं, और इस बात से साबित होता है कि सूरह फतह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पसंदीदा और लाडली सूरत है। सूरह फतह का एक ऐसा वजीफा कि जिसको पढ़ने से इंसान की नस्लें संवर जाती हैं और नस्ल दर नस्ल इंसान का रिस्क बढ़ता ही चला जाता है।
تو ناظرین اس وظیفے کے لیے آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر نماز فجر ادا کر لینی ہے۔ جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں تو آپ نے جائے نماز کے اوپر بیٹھے بیٹھے قرآن پاک کو کھول کر پارہ نمبر 26 کھول لینا ہے۔ پارہ نمبر 26 میں سورہ فتح موجود ہے جو کہ 48ویں نمبر پر قرآن میں موجود ہے۔ سورہ فتح کی تلاوت سے پہلے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام پڑھ لینا ہے، 1 بار، 3 بار یا پھر 7 بار۔ آپ درود پاک پڑھ کر سورہ فتح کی تلاوت کا آغاز کر دیں۔ یاد رہے کہ سورہ فتح کو آپ نے فجر کی نماز کے بعد 3 بار پڑھنا ہے اور یہ عمل ہر روز بلا ناغہ آپ نے ضرور کر لینا ہے۔ اگر خواتین ہیں اور اس عمل کے دوران مخصوص ایام آتے ہیں تو کوئی فکر کی بات نہیں، مخصوص ایام کے دوران نماز کی بھی چھٹی ہے اور سورہ فتح کی اس وظیفے کی بھی چھوٹ ہے، لیکن جیسے ہی پاکی حاصل کر لیں تو پھر سے نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ سورہ فتح کو روزانہ کی بنیاد پر نماز فجر کے بعد 3 بار تلاوت کرنا شروع کر دینا ہے۔ آئیے اب اس کے فائدے بھی جان لیجئے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جو شخص مرد یا عورت ہر روز نماز فجر کے بعد سورہ فتح کی 3 بار تلاوت کرنے کا اپنا معمول بنا لے تو سب سے پہلی بات کہ اس کی دنیا اور آخرت سنور جاتی ہے، یعنی اس دنیا کی تمام حاجات، تمام مشکلات، تمام پریشانیاں، تمام فکریں، تمام بے چینیاں، تمام مسائل اللہ کے فضل و کرم سے خود بخود حل ہونے لگتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی طالب علم ہے اور یہ عمل شروع کر لیتا ہے تو اس کی پڑھائی میں اللہ پاک کی غیبی مدد و نصرت شامل حال ہو جاتی ہے اور اس کے ہر امتحان میں اسے فتح اور کامیابی نصیب ہوتی ہے۔ اگر شادی کی عمر ہے تو اس سورہ مبارکہ کے وظیفے کی برکت سے شادی کے لیے اللہ پاک بہترین وسائل مہیا فرما دیں گے اور بہترین جیون ساتھی اسے اللہ کے فضل سے اور اللہ کی مدد و نصرت سے حاصل ہو جائے گا۔ اگر کاروبار کی عمر ہے تو اللہ کی مدد و نصرت اس کے کاروباری معاملات میں شامل حال ہو جائے گی اور اسے ہر کاروبار میں، ہر سودے اور لین دین میں فتح اور کامیابی ملا کرے گی انشاءاللہ۔ اگر شادی شدہ مرد و خواتین پڑھیں تو نیک اور صالح اولاد میسر ہوگی، اگر صاحب اولاد پڑھیں تو ان کی اولاد نیک اور فرمانبردار ہو جائے گی۔ خواتین پڑھیں تو ان کے گھروں میں ان کے ہر عمل میں اللہ کی مدد و نصرت شامل حال ہو جائے گی، رزق میں وسعت، فراوانی اور برکت شامل حال ہو جائے گی۔ کتنا ہی خرچ کریں گے لیکن مال و دولت کی کوئی کمی واقع نہ ہوگی۔ سب سے بڑھ کر کے جو لوگ اپنی موت تک اس عمل کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں اور لگاتار ہر روز نماز فجر کے بعد 3 بار سورہ فتح کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تو ان کی اولادیں نسل در نسل ہر میدان میں فتح و نصرت سے ہمکنار ہوتی رہیں گی، نسل در نسل ان کا رزق بڑھتا ہی چلا جائے گا۔ عموماً آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ ایسے لوگ ہماری زندگی میں ہوتے ہیں جو زندگی کے ہر میدان میں فتح اور کامیابی سے ہمکنار ہو رہے ہوتے ہیں اور انہیں کوئی خاص مشکلات اور پریشانیوں سے بھی نہیں گزرنا پڑتا۔ اکثر کہا جاتا ہے کہ فلاں بچہ تو اپنے منہ میں سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوا ہے، یعنی اسے ہر وہ سہولت پیدائش کے وقت ہی مہیا ہو جاتی ہے جو عام لوگوں کو صالحہ سال کی تگ و دو اور محنت کے بعد حاصل ہوتی ہے۔ تو جان لیجئے کہ ایسا کوئی بھی شخص جو پیدائشی نعمتوں اور آسائشوں سے مالا مال ہو تو یقیناً اس کے آباء و اجداد میں کسی نے ایسا ہی کوئی خاص عمل کیا ہوگا کہ جس کے سبب اس کی آنے والی نسلیں سنورتی ہی چلی جا رہی ہیں۔ تو یہ ایسا ہی عمل اور ایسا ہی وظیفہ ہے، اور اگر آپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی نسلیں نسل در نسل شاد و آباد اور کامیاب و کامران ہوں تو آج ہی سے یہ عمل اپنی زندگیوں میں شامل کر لیں۔ انشاءاللہ اللہ کی مدد و نصرت اور فتح و کامیابی آپ کا اور آپ کی آنے والی نسلوں کا مقدر بن جائے گی۔ ناظرین محترم، کسی بھی عمل اور وظیفے کا بھرپور فائدہ حاصل کرنے کے لیے اس پر مداومت ضروری ہے، یعنی اسے لگاتار اور بلا ناغہ اپنی زندگی میں شامل کر لینا چاہیے، جیسا کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق و اعمال کے بارے میں دریافت کیا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ پورا قرآن ہی نبی رحمت صلی اللہ
علیہ وآلہ وسلم کا اخلاق ہے، یعنی اللہ عز و جل کی جانب سے جو بھی احکامات نازل ہوتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوری انہیں اپنی زندگی میں شامل فرما لیتے، اور اعمال کے بارے میں ام المومنین سیدہ عائشہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس بھی عمل کو اختیار فرماتے اس پر ہمیشگی اور مداومت اختیار فرماتے، لیکن اگر کبھی طبیعت کی خرابی یا مصروفیت کے سبب اس عمل کو سر انجام نہ دے پاتے تو اگلے دن دگنی تعداد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ وظیفہ اور وہ عمل کر لیا کرتے، اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا کہ کسی کام کے سبب دیر ہو جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شام کو یا پھر رات کو ہی وہ وظیفہ کر لیا کرتے تھے۔ ناظرین کرام، دین اسلام ہی سچا دین ہے، اور کلام الہی میں دنیا و آخرت کے تمام مسائل کا حل موجود ہے۔ ضرورت صرف اس امر کی ہے کہ ہم کلام الہی کو اپنی زندگیوں میں شامل کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔